عمروں کے واقعے کو ذکر فرمایا، اس کو عرض کرتے ہوئے عرض کیا تھا اللہ کا نام بہت بڑی دولت ہے، بہت بڑی عظمتوں والا ہے پروردگار عالم، اس مالک کی جتنی تعریف کرو اتنی تھوڑی ہے جس نے سارا جہان بنایا ہو، اس خالق کی جتنی تعریف کرو اتنی تھوڑی ہے وہ ہے کہ جس نے تمام نظام عالم کو چلایا اور بنایا اور تمام کو کھلانے پلانے کے قادر ہے، کسی کو بادشاہ بنا دیا، کسی کو فقیر بنا دیا، کسی کو سونے چاندی کے اندر مشغول کر دیا، اور کسی کو فرمایا کہ تو میرا نام جپتا رہے، ہر وقت تیری زبان ہو، میرا نام ہو، تیرا پیٹ میں بھرتا جاؤں گا. کسی کے ہاتھ میں شراب کی بوتل، کسی کے ہاتھ میں اللہ کا قرآن کریم، ایک کے ہاتھ میں کنجری کا ہاتھ اور ایک کے ہاتھ میں اللہ کا نام گن کر لینے کے لیے تسبیح، ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمتوں سے اور اس مالک کے نام لے کر کے اپنے آپ کو اس قدر عاجز بنا لیتا ہے، خاکستر بنا لیتا ہے کہ وہ ہر ذرے پر اللہ پاک کی عظمت کا تصور اپنے آپ بنا لیتا ہے، اور ایک وہ کمینہ ہے جو صبح و شام خدا بند عالم کو بکواس کرتا ہے. اس کی شان کبریائی ہے، کسی کو کچھ دیا، کسی کو کسی چیز سے نوازا، کسی کو کسی چیز سے نوازا، کون ہے جو اس کے سامنے دم مارے؟ کسی کو ایسی زندگی دی کہ ساری عمر اللہ اللہ میں گزر جائے، اور کسی کو ایسی عمر عطا کی کہ ساری عمر میں ایک سجدے کی توفیق نہ ہو. یہ جو مسجد میں نہیں آتے، آپ یہ نہ سمجھے کہ یہ نہیں آتے، بلکہ پروردگار عالم ان کو اپنے دروازے پہ آنے ہی نہیں دیتے، ورنہ ان کی کیا مجال ہے کہ مسجد میں نہ آئے. تو میں نے ذکر کیا تھا کہ ایک آدمی اپنی زندگی کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق جب گزارتا ہے، اس کی عمر بھر کی محنت اور جدوجہد یہ ہوتی ہے کہ میری آخرت سنور جائے، میری عاقبت بن جائے، میری قبر بن جائے، اور جس کی آخرت بن گئی اس کا سب کچھ بن گیا. گو آج ہمیں یقین نہیں آتا، ایک وقت آئے گا کہ یہ آنکھیں دیکھیں گی، یہ دل یقین کرے گا، یہ دماغ سوچ لے گا، اور اطمینان ہو جائے گا کہ جو قرآن میں تھا وہ سارا صحیح تھا، جو میرا نظریہ تھا وہ غلط تھا. اللہ میاں نے پیغمبروں کے ذریعے ہدایت کا ایک بہت بڑا سلسلہ قائم فرمایا، کسی پیغمبر کے ذریعے کسی قوم کو، کسی امت کو ہدایت دی، کسی پیغمبر کے ذریعے کسی کو ہدایت دی. ایک بہت بڑا سوال ان آیات میں حل فرمایا خداوند کریم نے، جن کی آج میں نے تلاوت کی، وہ ایک عورت کے ذہن میں بھی آ سکتی ہے، بات ایک مرد کے بھی لکھے پڑے طبقے کے دماغ میں زیادہ آتی ہے، اور وہ یہ سوال ہے کہ آدمی جب مر جاتا ہے، ہم اپنے ہاتھوں سے اٹھا کر اسے قبر کے گڑھے میں ڈال کے آتے ہیں، اس کے خد و خال کو، جسم گوشت کو، ہڈیوں کو کیڑے کھا جاتے ہیں، مٹی مٹی میں مل گئی، ہڈیاں ختم ہو گئی، پھر حساب و کتاب کیسا؟ یہ ایک عام سوال ہے، آپ بھی سوال کر لیں، سوال کرنے میں کوئی گناہ نہیں. ہر آدمی کے دماغ میں یہ بات آ سکتی ہے، دکاندار کے، ذمہ دار کے، مزدور کے، کہ یار یہ قبر کا گڑا، ہم نے کئی مرتبہ قبریں کھولی، قبر بناتے وقت، کھودتے وقت پرانی قبر نکلی، ہم نے کبھی آگ جلتی نہیں دیکھی، اس لیے یہ مولوی کیوں کہتے ہیں کہ قبر میں عذاب ہوتا ہے؟
بے شمار مرتبہ ایسا ہوا کہ لوگوں نے مکان بنائے, قبر نکلی تو اندر سے ہڈیاں تو نکلی مگر انگارے تو کبھی نہیں نکلے. عذاب کیسے ہوتا ہے؟ یہ جو کہتے ہیں عذاب ہوگا اس کی صورت کیا ہے؟ یہ ایک موٹا سا سوال ہے. قرآن کریم نے کسی چیز کو نہیں چھوڑا. قصور میرا تیرا ہے کہ ہم نے اللہ کے قرآن سے کبھی پوچھا ہی نہیں کہ فلاں مسئلہ ہمیں سمجھا دے. ہم نے پوچھا ایک ان پڑھ ملا سے, ہم نے پوچھا مردے نوالے والے سے, ہم نے پوچھا میت پہ کفن ڈالنے والے سے. یہ کوئی عیب کی بات تو نہیں, مگر تعلیم کا تو کوئی تعلق نہیں لوگوں سے. قرآن کریم سے اگر ہم پوچھتے, خدا کی قسم آج جو پوری دنیا میں ہم ذلیل و خوار ہو رہے ہیں تو اس ہم اس طرح سے کبھی نہیں ہوتے. تو ایک بہت بڑا اہم سوال ہے کہ ایک مردے کو سمندر میں پھینک دیا, مچھلیاں کھا گئی, ریزہ ریزہ ہو گیا, گل گیا, سڑ گیا, اس کو عذاب کیسے ہوگا؟ ایک آدمی جل جاتا ہے, سڑ جاتا ہے, بالکل اس کا ریزہ ریزہ ہو گیا, جل کر پنگل کر راس بن گئی. اب حساب و کتاب کیسا, اور اب عذاب قبر کیسا, اور آخرت کیسی, قیامت کیسی؟ یہ ایک عام سوال ہے. اللہ سبحانہ و تعالی نے یہ سوال و جواب نقل کر دیے اور سوال کیا ہے سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے. خلیل اللہ ہے, اللہ کے برگزیدہ بندے ہیں, جلیل القدر پیغمبر ہیں, خود بھی نبی, بیٹا بھی نبی, پوتا بھی نبی, پروتا بھی نبی, ہزاروں انبیاء کرام کے جد امجد ہیں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام. سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ میاں سے سوال کر دیا, وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ, فرمایا, عرض کر دیا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے, ربی ارینی, او میرے مولا میرے, او میری پروردگار, میرے رب, میرے پالنہار, زمین و آسمان کے مالک, ربی ارینی, مجھے دکھا دے, مجھے بتا دے, مجھے سمجھا دے, کیا چیز, کیف تحیی الموتا, تو مردوں کو زندہ کیسے کرتا ہے, مردوں کا حساب و کتاب کیسے کرے گا, ان کو اعضا کو کیسے جوڑ لے گا, کھال کی مٹی بن گئی, گوشت کی مٹی بن گئی, آنکھ ناک زبان کو کیڑے کھا گئے, ارے تمام چیزیں ختم ہو گئی, اب ان کو زندہ کیسے کرے گا؟ ربی ارینی کیف تحیی الموتا, اے مالک میرے, مجھے دکھا, مجھے بتا, مجھے یقین دلا, میں مانتا تو ہوں تیرے حکموں کی بجاوری کرتا ہوں اور مجھے یقین بھی ہے, مگر میں آنکھوں سے دیکھنا چاہتا ہوں, ربی ارینی کیف تحیی الموتا, میں دیکھ لوں کس طرح زندہ کرتا ہے, کس طرح پہ تو مردوں کے اعضا کو جوڑ لے گا, تیرے سامنے مردہ زندہ کیسا ہو جائے گا, حالانکہ مجھے یقین ہے. فرمایا, میں وہ ہوں, یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی, اور لوگوں, زندہ سے مردہ کو پیدا کرنا اور مردہ سے زندہ کو پیدا کرنا یہ میرا کام ہے, الہی تو کیسے کر دیتا ہے؟ فرمایا, تولج اللیل فی النہار وتولج النہار فی اللیل, کون ہے دنوں کو گھٹانے والا, کون ہے راتوں کو بڑھانے والا, اور کون ہے کبھی راتوں کو گھٹا کر کے دنوں کو بڑھانے والا, میرے سوا کون ہے؟ وَتَرْزُقُ مَن تَشَاءُ بِغَيْرِ حساب, اور تمہاری سمجھ میں میری خدائی نہیں آئی, میری ربوبیت نہیں آئی, میری معبودیت تمہاری سمجھ میں نہیں آتی, میرے معبود ہونے کو تم نے آج تک نہیں مانا, صرف زبان سے کہتے خدا بھی ہے, اور ظالمو تمہارے دلوں میں میری خدائی کا یقین کوئی نہیں.
جب بھی موقع آتا ہے تم برگشتہ ہو جاتے ہو, تم فوراً چکر کاٹ جاتے ہو, تم فوراً ہیلے وسیلے بنا لیتے ہو, تم فوراً کہنے لگ جاتے ہو یہ بھی تو خدا کے بندے ہیں, ان کے بھی اختیار میں کچھ نہ کچھ ہے. کبھی علی کو مشکل کشا کہتے ہو, کبھی حسین کو مشکل کشا کہتے ہو, تمہیں شرم نہیں آتی. ادھر حسین کا سارا خاندان ذبح بھی کراتے ہو, ادھر مشکل کشا بھی بتاتے ہو. تم اپنے بچوں کو کبھی چوٹ نہ لگنے دو. حسین اچھا مشکل کشا ہے, سارا خاندان ذبح کرا دیا مگر بولا تک نہیں. اللہ کے قرآن کو ماننے والے لوگ قبروں میں چلے گئے. خدا کی قسم اگر آج صحابہ کرام کا زمانہ ہوتا ہم پہ کفر کا فتویٰ لگاتے. جب بھی موقع آتا ہے ہم تمام کے تمام چکر کاٹ جاتے ہیں, فوراً بدل جاتے ہیں, بات میں سے بات نکالنے کے عادی ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا عجیب و غریب انداز کا سوال کر دیا. تم بھی اپنی مجلسوں میں کہتے ہو, رات کو بیٹھ کر کے اپنے دل و دماغ پر سوچتے ہو, چارپائی پہ لیٹ کر کے بھی سوچتے ہو, زندہ کیسے ہو جائے گا, آدمی اللہ کے سامنے کیسے پیش ہوگا, کس طرح سے سامنے آئے گا. فرمایا اس قال ابراہیم ربی ارینی کیف تحیی الموتی. او میرے رب, او میرے پروردگار مجھے دکھا, میں دیکھنا چاہتا ہوں مردے کو کیسے زندہ کرے گا, کیسے زندہ کر لیتا ہے مردے کو. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا انداز تو دیکھو, پہلی بات شروع نہیں کی جو میں نے ابھی بات کہی ہے, اللہ میاں نے قرآن میں اس کو بھی نقل کر دیا ہے. میں نے کہا نا کہ ہمیں یقین نہیں. اللہ میاں نے حالانکہ خلیل اللہ کے دل کی کیفیت سے واقف ہے, سر پہ تاج نبوت اڑا رکھا ہے, خلیل اللہ عظمتوں کا مالک ہے, لیکن اللہ میاں نے اگلی بات شروع نہیں فرمائی. فرمایا قال اولم تؤمن, او میرے خلیل کیا تجھے یقین نہیں, کیا تجھے یقین نہیں. اللہ میاں نے سب سے پہلے وہ رگ پکڑی ہے جو ہر ایک کے پاس ہونی چاہیے. جب تک میرا تیرا یہ ایمان نہ بن جائے, جب تک میرا تیرا یقین نہ بن جائے, جب تک ہم سب کا یہ یقین نہ بن جائے, اللہ پاک مردے کو جوڑ کر اس پہ حساب و کتاب کرنے پہ قادر ہے, اس وقت تک ایمان مکمل نہیں. فرمایا قال اولم تؤمن, اور میرے خلیل کیا تجھے میری ذات پر اعتماد نہیں, یقین نہیں. تم نے جو سوال کیا ہے, کیا تیرے دل میں اس قابل, جو خدا ابتدان کسی چیز کو بناتا ہے وہ دوبارہ نہیں بنا سکتا. جس نے انسان کو, جو ایک گندے پانی کے قطرے سے آدمی کو بنانے پہ قادر ہے, وہ بنے بنائے آدمی کو ختم کر کے دوبارہ بنانے پہ قادر نہیں. فرمایا یاد رکھ, تو ایسی شے تھی, ایسی چیز بنی ہوئی تھی, باپ نے بھی نفرت کی, ماں نے بھی گندگی سمجھ کے دھویا. حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا, اس وقت تجھ پہ ایسا گزرا, تیری ایسی حالت تھی, تو ایسا نطفہ تھا, تو ایسے گندے پانی کا قطرہ تھا, نام لیتے ہوئے بھی شرماتے تھے. فما من ماء مهين, ذلیل پانی سے میں نے کتنی خوبصورت تیری شکل بنا دی. جو خدا گندے پانی کے قطرے سے ایسی سونی بہترین شکل صورت بنا سکتا ہے, اور میرے پر یقین کرو میں دوبارہ بھی بنا سکتا ہوں. فرما ربی ارینی کیف تحیی الموتی, اور میرے پروردگار مردے کو کیسے زندہ کرے گا, کیسے جوڑے گا, کیسے بنائے گا. مچھلیوں کے پیٹ میں چلا گیا, سمندر میں ریزہ ریزہ ہو کے مل گیا, آگ میں جل کر خاک ہو گیا. ربی ارینی کیف تحیی الموتی, کیسے زندہ کرے گا.
کیسے ان ریزوں کو جوڑے گا، کہاں سے اٹھا کر کے لائے گا؟ اب آ گئی قال اولم تؤمن، کیا تمہیں میری خدائی پہ یقین نہیں، میری کار سازی پہ یقین نہیں، میری ربوبیت پہ یقین نہیں، میری الوہیت پہ یقین نہیں، میری عزت کی قسم، مجھے اپنے جلال کی قسم، میں سب کچھ کر سکتا ہوں. اور فرمایا قال اولم تؤمن میرے خلیل، کیا تجھے یقین نہیں؟ قال بلا، ہاں ہاں میرے رب یقین تو بڑا ہے، بلا کلیطمئن قلبی، میں اپنے دل کا اطمینان چاہتا ہوں، مجھے یقین تو ہے، تیری ذات پہ یقین ہے، تیرے فرمان پہ یقین ہے، تیری قدرت پہ یقین ہے، میں جانتا ہوں کہ تو دنیا